चाह रहे हैं तो उसको डायरेक्ट एड्रेस नहीं किया जाता। सुइसाइड नाम ही को अगर हम लेके इसको प्रोपेगेट करना शुरू करेंगे, खुदकुशी अगर एक स्पीच के अंदर, एक सेमिनार के अंदर 200-300 मरतबा अगर खुदकुशी के लफ्ज़ हम इस्तेमाल करेंगे तो कहते हैं कि ये ऑटोमेटिकली प्रोपेगेट होता जाता है। तो इससे बेहतर लफ्ज़ ये है कि ज़िंदगी एक नियामत है। इस्लाम में ज़िंदगी का तस्वर या हाउ टू बी ए गुड टीचर, हाउ टू बी ए गुड पेरेंट, ये तमाम चीज़ें वो हैं जो इनडायरेक्टली इस मसले को एड्रेस कर सकते हैं। तो फिदा साहब से मेरी गुजारिश होगी कि फ्यूचर में सोसाइटी का जो टर्म ही है इसी को मंजर से हटा दें ताकि थोड़ा सा हम इसको बेहतर अंदाज से एड्रेस कर सकें। ज़िंदगी है क्या? देखें, तमाम मज़ाहिब में ज़िंदगी के अपने अपने डेफिनेशन हैं और हमारे पास टाइम नहीं है कि हम उन तमाम डेफिनेशन को यहाँ पर डिस्कस कर सकें। अल्लामा इक़बाल कहते हैं, बरमक़ामी खुदरसीदन ज़िंदगी ज़ातरा बीपर्दीदन ज़िंदगी। बरमक़ामी खुदरसीदन ज़िंदगी का मतलब है कि इंसान को पैदा करने से पहले ही परवरदिगार ने उनके लिए एक मकाम बनाया है, उसको अहसन तक़वीम कहते हैं हम, कुरान में फरमाया गया है। उस मकाम तक पहुंचने का नाम असल जिंदगी है। ज़ातरा बीपर्दीदन ज़िंदगी, अपने ज़ात को, अपने रूह को और अपने वजूद को, अपने हस्ती को दुनिया के ये जो मेटीरियलिस्टिक जो लाइफ है यहाँ से हटाकर अपने आप को देखने का नाम असल में ज़िंदगी है। लेकिन हम ज़िंदगी किस चीज़ को कहते हैं? हम पैसे को ज़िंदगी कहते हैं, हम गाड़ियों को ज़िंदगी कहते हैं, हम दुनिया के अंदर जिसके पास सबसे ज़्यादा पैसा है उसको कहते हैं वाह क्या ज़िंदगी है। तो हमारा शुरू में ही जो डेविएशन है वो इस्लामिक टीचिंग से अलग है। ज़िंदगी ये नहीं है कि दुनिया के फैसिलिटीज़ हों, इनका नाम ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी का मकसद ये है कि आप अगर अपने ओरिजिनल डेस्टिनेशन की तरफ ट्रैक पे जा रहे हैं तो यू आर ऑन द राइट ट्रैक, और यही ज़िंदगी है। तो पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि अल्लाह ने हमें बहुत सारे नेमतों से नवाजा है। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, हम उनकी तरफ कभी भी रुजू नहीं करते। 3 नेमतों की मैं बात कर रहा हूँ। नंबर 1, ज़िंदगी खुद एक नेमत है। ज़िंदगी है तो सब कुछ है, ज़िंदगी नहीं है तो मुश्किलात भी नहीं है, खुशियाँ भी नहीं है। तो पहले इस नियामत का हम खुद ख्याल रखेंगे कि ज़िंदगी एक नियामत है। दूसरी नियामत मेरी नज़र में अक्ल है। अक्ल की मौजूदगी की वजह से हम अपने कामों को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, दुनिया के अंदर अपने ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो हैवानों से, जानवरों से इंसान को मुअज़्ज़ज़ और यूनिक बनाता है वो ज़िंदगी के अंदर अक्ल का इंसान के अंदर मौजूदगी है। जो अशरफुल मखलूक़ात के टर्म हम यूज़ करते हैं, दैट इज़ बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द इंटेलेक्ट इन ह्यूमन नेचर। अगर इंटेलेक्ट को हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, ज़िंदगी नियमत, इंटेलेक्ट नियमत, लेकिन वमा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला कलीला, ये जो अकल है ये काफ़ी नहीं है। बाज़ ऐसे औकात आते हैं वहाँ पर आपको अकल ही समझा नहीं पाता कि आप कहाँ पे खड़े हैं, वहाँ पर हिदायत खुदावंदी का मकाम आता है। उस वक्त हम कुरान की तरफ, इस्लामिक लिटरेचर और इस्लामिक टीचिंग की तरफ मतवज्जो होते हैं, वहाँ से फ़ायदा उठाकर अपनी ज़िंदगी को बनाने की कोशिश करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में क्या है, ट्रीटमेंट हम पतों का करते हैं कि ये जर्द हो चुके हैं। मसला पौधे का नहीं है, न पतों का है, मसला उस मिट्टी का है जहाँ से उसको सही खुराक नहीं मिल रहा। हम अपनी सोसाइटी को बनाने के बजाय हम उन चीज़ों पे ट्रीटमेंट कर रहे हैं जिनको हमें ट्रीट करने की ज़रूरत नहीं है। ट्रीटमेंट बेसिकली हमें देने की ज़रूरत है उसके जड़ में, और वो क्या है? जिस माहौल में हम रहते हैं, हमारे जो बहन भाई तंग आकर मुआशरे में जो ज़िंदगी को ख़त्म कर देते हैं, यही कहानी है कि उनको ऐसा माहौल दिया जाता है मुआशरे के अंदर कि उसके पत्ते जर्द होने लगते हैं। ये अकली ज़िम्मेदारी हमारी कि हम अगर किसी एक पत्ते को जर्द होते हुए देख रहे हैं तो उनको हम बचा सकते हैं। किस तरह से? उस माहौल को चेंज करके, उस मिट्टी को हम चेंज करके, क्योंकि उनको जो एनर्जी की ज़रूरत है वो ना फैमिली की तरफ से मिल रहा, ना इंस्टीट्यूशन की तरफ से मिल रहा। मैं बहुत सारे इश्यूज़ की बात नहीं कर सकता। सबसे बड़ी बात जनरेशन गैप है। आज मीडिया की वजह से, ग्लोबलाइजेशन की वजह से, दुनिया के अंदर डेवलपमेंट की वजह से लोगों के सोचने का अंदाज, बच्चों का अलग है, पेरेंट्स का अलग है, दोनों अलग ट्रैक पे जा रहे हैं। एक कह रहा मैं बेहतर जानता हूँ, दूसरा कह रहा मैं बेहतर जानता हूँ। वो कहते हैं एक जो है ना, एक गाड़ी थी तो कभी बेटा ड्राइव करता था तो कभी बाप ड्राइव करता था, लेकिन लड़ाई उनके बीच जारी थी।
جب بیٹا ڈرائیو کرتا باپ کہتا کہ آپ بہت جلدی ڈرائیو کر رہے ہیں, آپ ایکسیڈنٹ کرواؤ گے. جب باپ ڈرائیو کرتا تھا بیٹا کہتا تھا نہیں آپ بہت سلو جا رہے ہیں, اس طرح جو ہے نا آگے نہیں چلنے والا. ایک دن باپ ڈرائیو کر رہا تھا, راستے میں جا رہا تھا, ایک بزرگ سامنے آ گیا جی, اور اس نے گاڑی فوراً روک دی اور بیٹے کی طرف دیکھ کے کہا آپ ہوتے تو ایکسیڈنٹ ہو چکا ہوتا. تو بیٹے نے کہا میں ہوتا 2 گھنٹے پہلے یہاں سے گزر چکا ہوں. یہ وہ جنریشن کے بیچ جس میں باپ کو بھی پیرنٹ کو دیکھنا چاہیے کہ اسپیڈ تھوڑا سا بڑھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ بچے پریشان ہو رہے ہیں, اور بچوں کو بھی تھوڑا سا اسپیڈ کم کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ پیرنٹس پریشان ہو رہے ہیں. ایک اور ایشو جو میں سمجھتا تھا کہ اس حوالے سے میں آپ کے ساتھ, ہمارے پیرنٹس کے اندر اوور ایکسپیکٹیشن ہے. جو بچہ بائی نیچر, قدرت نے ایسا بنایا, ہم نے نہیں بنایا, جو بائی نیچر انجینئر بننا چاہتا ہم اس کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں. جو مخفی طور پر صلاحیتی طور پر ڈاکٹر بننا چاہتا ہم اس کو بینکر بنانا چاہ رہے ہیں. ہم بچوں کے اندر کیپیبلٹیز کو نہیں جانتے. ہم ان کو اگر فوکس کر کے ان کو ٹریننگ دیں تو وہ بہتر بن سکتے ہیں. کیا دنیا میں صرف ڈاکٹر اور انجینئر ہی ہیں؟ ہمارے یہ جو صاحبان بیٹھے ہوئے پورے ڈسٹرکٹ کو سنبھالے, نہ ڈاکٹر ہیں نہ انجینئرس ہیں. دنیا کے بہت سارے فیلڈس ہیں جن کے بارے میں ان کو بتانے کی ضرورت ہے کہ پیرنٹس نہیں ایسا کہ صرف جو ہے نا MBBS ڈاکٹر ہو یا جو ہے نا وہ ہمارے لیے انجینئر بنے. دنیا کے بہترین پوزیشن وہ ویٹ کریں, اور ہم پیرنٹس کیا کرتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے بہتر جاننے والا کوئی نہیں. لیکن قرآن کی آیت اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی چیز کو اپنے لیے بہترین سمجھتے ہیں, ہو سکتا ہے قدرت کے ہاں, اللہ کے ہاں وہ آپ کے لیے بہتر نہ ہو, اور جس چیز کو آپ اپنے لیے بہترین جو ہے نا نقصان دہ سمجھتے ہیں وہ قدرت کے ہاں آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, جو خدا جانتا ہے آپ نہیں جانتے. یہی مسئلے ہیں کہ ہم نے اپنے اپنے آئیڈیاز بنائے ہوئے اور بچوں کے اوپر ہم امپوز کرتے جاتے ہیں, جن کی وجہ سے مسائل ہمارے سامنے ہیں. ایک اور چیز جو میں فیل کر رہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں وہ میریجز کے حوالے سے ہے. چترال کے اندر ہمارے DC صاحبان کو شاید اس کہانی کا نہیں پتا, ہمارے ہاں جب شادیاں کراتے ہیں تو بیٹی کو ایک نصیحت کیا جاتا ہے کہ بیٹا آج کے بعد یہ گھر آپ کا نہیں ہے, آپ کا گھر یہ ہے. ہم اس کو گھر سے نکالتے ہوئے نہ گھر بند کر دیتے ہیں بلکہ محبت, قدر, عزت, ریسپیکٹ سب کچھ ختم کر دیتے ہیں. اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ اس گھر میں مسئلہ ہوا تو واپس آنے کے راستے تو بند ہیں. تو ایک ہی راستہ بچتا ہے, آپ جانتے ہیں وہ کون سا راستہ ہے. اس لیے ہمیں اپنے بیٹیوں کو یہ بتانا ہے کہ وہ گھر بھی آپ کا ہے, یہ گھر بھی آپ کا ہے. واپس آنا چاہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم بیٹھ کے چیزوں کو ڈسکس کر سکتے ہیں. تو بہتر یہ ہوگا کہ وہ بیٹی جاتے ہوئے کانفیڈنٹ ہو کے گھر سے نکلے گی. اگر آپ یہ کہیں گے آج کے بعد یہ تمہارا گھر ہی نہیں ہے تو پھر آپ خود سوچو کہ وہ کس کانفیڈنس کے ساتھ آپ کے گھر کو چھوڑ کے آگے جا سکتے. پوائنٹس میرے پاس بہت سارے ہیں, لیکن ایک چیز میں معذرت چاہتا ہوں, یہاں پر سارے انٹلیکچوئلس بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پر قابل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں ایڈریس بھی انہیں کو کر رہا ہوں, مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں, میں ان چیزوں کو ریپیٹ کرتا جا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ اپنا ہمارے ہاں جو پیریفیریز ہیں, گرم چشمہ, اپر چترال, مڈاگرسٹ ایریاز اور بروبول ایریاز, یہ وہ ایریاز ہیں جہاں پر جا کے ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے اور جماعت کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ارندو تک جانے کی ضرورت ہے, ہمیں دوسرے تمام ایریاز کو فوکس کرنے کی ضرورت. اس سیمینار سے فیوچر میں ہمارے فوکس وہ ایریاز ہونے چاہیے جہاں یہ ایشو زیادہ ہے. چترال میں اویئرنیس کے حوالے سے کافی بہتر ہے, تو یہاں پر ہم آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں. تو بات کرتے ہوئے مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں بہت سارے انٹلیکچوئل, جاننے والے اور قابل لوگوں کو میں فوکس کر رہا ہوں. گلگت میں ایک گاؤں ہے امیت کے نام سے, یہ پنیال اسٹومن میں ہے. تو وہاں پر گاؤں اس طرف ہے, سامنے قبرستان ہے, اور کمال کی بات یہ ہے کہ گاؤں کے اوپر فلڈ کا بھی خطرہ ہے اور گلیشیئر کا بھی خطرہ ہے, برفانی تودے گرنے کے بھی خطرے ہیں. تو وہاں پر ایک جو ہے نا گیسٹ ہاؤس بھی, آپ کو پتا ہے کہ GB میں ٹورسٹ بہت زیادہ آتے ہیں. تو ایک دن وہاں پر کچھ ٹورسٹ بھی تھے, تو اوپر سے فلڈ کا بارش ہو رہی تھی, تو فلڈ کا خطرہ تھا, لوگ بھاگ بھاگ کے قبرستان کی طرف جا رہے تھے. تو وہ ٹورسٹ بھی ان کے ساتھ بھاگ بھاگ کے جا رہا تھا. تو آخر میں ایک سے پوچھا کہ بھائی آپ یہاں جہاں آئے ہیں یہاں کوئی مسئلہ تو نہیں؟ اس نے کہا نہیں, یہاں تو محفوظ ہے. تو اس نے کہا کہ پھر آپ گھر ادھر بنا کے قبرستان ادھر کیوں نہیں بناتے؟ تو ایک محترم نے جواب دیا کہ سر جی دیکھو نا, ہم تو بھاگ بھی سکتے ہیں, وہ بھاگ بھی نہیں سکتے. ہم بھی کہیں ایسا تو نہیں کر رہے کہ جو بھاگ سکتے ہیں وہ غلط جگہ پہ. تھینک یو ویری مچ. بہت